السلام علیکم پیرنٹس، دس از لائٹ آف نالج ود سکینہ زیدی. آج ہم اسٹینڈرڈ 2 کے میتھمیٹکس میں پیج نمبر 20 اور 21 پہ بات کریں گے. سب سے پہلے ہمارے پاس جو ہے وہ یہاں پر لکھا ہے لک ایٹ دا گیون ایگزامپلس. ٹھیک ہے، آپ نے اس ایگزامپل کو دیکھنا ہے، یہاں پر آپ کو کافی ڈیٹیل سے سمجھ میں آ جائے گا. یہاں سب سے پہلے لکھا ہے 124. ٹھیک ہے، اب جو ہے وہ 1 کیا ہے، 1 ہے 100. ٹھیک ہے، تو انہوں نے بلاک سے شو کر دیا. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہے 2 کیا ہے، ٹینس. ٹھیک ہے، 2 ٹینس ہیں تو اسٹک سے شو کر دیے، ٹینس کی اسٹک بنا دی ہے. نیکسٹ ہے 4, 4 ہے ونس، تو 4 ونس یہاں، یعنی کہ 4 بلاک بنے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں سے بچے کو پتہ چلے گا کہ 124. ٹھیک ہے، 100, 2 ٹینس اینڈ 4 ونس. ٹھیک ہے، تو 124 از اکول 100, 2 ٹینس، 4 ونس. 124 از اکول 100 پلس 20 پلس 4. یہ جو نیچے کی جو لائن ہے جو ابھی میں نے آپ کو بتائی ہے، اس کو کہتے ہیں ایکسپینڈیڈ فارم. ٹھیک ہے، 100 پلس 20 پلس 4. ٹھیک ہے پیرنٹس، نیکسٹ ہم جو ہے وہ کریں گے. یہاں پر انہوں نے شو کیا ہوا ہے 135. ٹھیک ہے، تو 1 جو ہے وہ 100 ہے. ٹھیک ہے، وہاں انہوں نے بلاک سے شو کیا ہے. 3 ٹینس ہے، ادھر اسٹکس شو کی ہوئی ہیں ٹینس کی 3. اور 5 جو ہے وہ ونس ہے، وہاں الگ الگ 5 بلاکس ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا 135. سو 135 از اکول 100, 3 ٹینس، 5 ونس. ٹھیک ہے، پھر ایکسپینڈیڈ فارم میں انہوں نے یہاں ایکسپلین کیا ہے 135 از اکول 100 پلس 30 پلس 5. ٹھیک ہے، 135 از اکول 100 پلس 30 پلس 5. ٹھیک ہے، یہ ایکسپینڈیڈ فارم میں ہو گیا. نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں، وہاں پر ہمارے پاس ہے لک ایٹ دا فالوئنگ نمبرس. ٹھیک ہے، اب آپ ان نمبرس کو دیکھیں، 169. ٹھیک ہے، یہاں پر 1 ہمارے پاس پکچر سے شو ہو رہا ہے، 100. 6 ہمارے پاس ٹینس ہے. ٹھیک ہے، 9 ہمارے پاس ونس ہے. سو 169 از اکول 100, 6 ٹینس، 9 ونس. ٹھیک ہے، پھر نیچے ایکسپینڈیڈ فارم میں آتے ہیں، 169 از اکول 100 پلس 60 پلس 9, 169. نیچے جو ہے وہ انورٹ انہوں نے شو کیا ہے، 169 از اکول 169. ٹھیک ہے پیرنٹس، پھر نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں، رائٹ 100 ٹینس اینڈ ونس اینڈ نمبرز نیم. ٹھیک ہے، آپ نے ٹینس 100 ٹینس اور ونس میں لکھنا ہے، اور دوسرے کالم میں جو ہے وہ نمبرز نیم لکھنے ہیں، انورس لکھنا ہے. ٹھیک ہے، سب سے پہلے انہوں نے فرسٹ ون ڈن فور یو، انہوں نے خود ہی ڈن کیا ہوا ہے. 354, 300, 5 ٹینس، 4 ونس. ٹھیک ہے، پھر اس کو انورٹ میں آگے لکھا ہے نمبرز نیم میں، 354. ٹھیک، نیکسٹ ہے 247, 200, 4 ٹینس، 7 ونس. ٹھیک ہے، تو یہاں پر جو ہے وہ نمبرز نیم میں آ جائے گا 247. ٹھیک ہے پیرنٹس، نیکسٹ ہمارے پاس ہے 536. ٹھیک ہے، یہاں پر ہمارے پاس ہے 500, 3 ٹینس، 6 ونس. اور اس کی جو ہے نمبرز نیم وہ میں اگر ہم دیکھیں تو یہ ہے 536. ٹھیک، پھر 260, 200, 6 ٹینس، 0 ونس. ٹھیک ہے، 260. نیکسٹ ہمارے پاس ہے 680, 600, 8 ٹینس، 0 ونس. ٹھیک ہے، اس کو ہم جب نمبرز نیم میں دیکھیں گے تو 680. ٹھیک، نیکسٹ ہمارے پاس ہے 473, 400, 7 ٹینس، 3 ونس. اس کو ہم نمبرز نیم میں دیکھیں گے تو 473. ٹھیک ہے پیرنٹس، یہ ہمارا پیج نمبر 20 اور 21 بھی ڈن ہوا. تھینک یو، اللہ حافظ.